وزارت مذہبی امور نے شوال کا چاند دیکھنے کی تیاریاں مکمل کرتے ہوئے 4 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے جس کی سربراہی مفتی منیب الرحمان کریں گے۔ سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ دنیا نیوز کے مطابق وزارت مذہبی امور کی جانب سے بنائی گئی کمیٹی میں چیئرمین مفتی منیب الرحمان، سید مشاہد حسین خالد، حافظ عبد القدوس اور میٹرالوجی ڈپارٹمنٹ کے نمائندے شامل ہوں گے، اور اس سلسلے میں وزارت مذہبی امور نے بھی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کمیٹی 29 رمضان 4 جون کی شام کو شوال کا چاند دیکھے گی، جبکہ اسی روز پاکستان بھر میں زونل کمیٹیاں بھی چاند دیکھیں گی۔ یکم شوال کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی حلال کمیٹی کا اجلاس 4 جون کو کراچی میں ہوگا، جس کی صدارت چیئرمین مفتی منیب الرحمان کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔